السلام علیکم. کرونا کے بعد کراچی کی جو صورتحال ہے وہ آپ کے سامنے ہے. بے شمار لوگ مدد کے منتظر ہیں اور اس میں بہت سے ایسے بھی ہیں جو کبھی آپ تک نہیں پہنچ پائیں گے. وہ کسی کے آگے دست سوال دراز نہیں کرتے, کسی بھیڑ میں دکھائی نہیں دیتے, کسی ٹرک کے پیچھے بھاگ نہیں سکتے. حرمت سادات, سفید پوشی کا بھرم اور عزت نفس ان کو کہیں جانے بھی نہیں دیتے. خدمت خلق فاؤنڈیشن نے یو سی کی سطح پر ایسے لوگوں کی نشاندہی کی ہے, ان کی لسٹیں مرتب کی ہیں اور ان کے دروازوں تک مغرب کے بعد جب نہ کوئی سیلفی بنانے والا ہو, نہ کوئی ویڈیو نہ فوٹو بنانے والا ہو, ان تک اشیاء خرد و نوش کو پہنچانے کا انتظام کیا ہے. اگر آپ چاہتے ہوئے بھی ایسے لوگوں تک نہیں پہنچ پا رہے تو ہم آپ کی مدد کے لیے ہما وقت تیار ہیں. خدمت خلق فاؤنڈیشن کے ذریعے آپ ایسے لوگوں تک پہنچ سکتے ہیں جو آپ کی مدد کے ہر طریقے سے حقدار ہیں. بہت شکریہ.